अस्सलाम वालेकुम। मेरा इस टॉपिक के ऊपर ना वीडियो बनाने का कोई मूड नहीं था, इवन दो मैं इस टॉपिक को डिस्कस किए जाने के ख़िलाफ़ था। मेरी कुछ रीज़न्स थी जो कि इस वीडियो में हो सकता है आपको क्लियर हो जाए, मगर इस इंसिडेंट के बाद जो चीज़ें अनफोल्ड हुई हैं जिस तरीके से, और जिस तरीके से हमारी कम्युनिटी ने इस चीज़ को हैंडल किया है, या इस पे जिस तरीके से उन लोगों के रिएक्शंस आए हैं और जो उनके बिहेवियर थे, तो उन पे बात ज़रूर की जा सकती है और मैं करूँगा भी। तो आए उसी जो हमारा एक अलमिया रहा है इस सारे इंसिडेंट्स पे, उस पे कुछ चर्चा करते हैं। मैं इस टॉपिक पे बात करने के इसलिए ख़िलाफ़ था कि आप देखें, खुदा ना खास्ता किसी की फैमिली में ये बात हुई हो, तो वो इस चीज़ को चाहेंगे कि जितना कम डिस्कस किया जाए उतना बेहतर है। जितना ये चीज़ ज़्यादा डिस्कस की जाती, वो उसके लिए उतनी ज़्यादा कर्ब और दर्द की वजह बनती। मगर हमारे लोगों ने तो इसको यो लगता है वंडी की कोई चीज़ समझ ली थी। हर बंदा दे धराधर इस पे अपने अपने बयानात दाग रहा है, अपनी अपनी अकल से इसको एनालाइज कर रहा है, अपने अपने कल्प्रिट्स दिए जा रहे हैं, और उसके बाद हर बंदा बेसिकली अगर मैं बात करूं तो एक्सप्लॉइट कर रहा था इस इशू को अपने अपने तौर पर और अपने अपने मुफादात के लिए। यकीन ना करें तो मैं उस दिन से जिस दिन से ये इंसिडेंट्स हुआ है, मैं सोशल मीडिया स्क्रॉल करता रहा हूँ। तो हमारा बेसिकली जो सोशल मीडिया है, यूट्यूब है, फेसबुक है, या कहीं भी देखें, ये हमारी इस टाइम जो आवाम है, जो हमारी अमूमी सोच है, हमारी अप्रोच है, उसको ये बड़े अच्छे तरीके से आपको बता सकती है। अब थोड़ी देर के लिए अपना अगर फेसबुक का अकाउंट, उसकी वॉल को आप स्क्रॉल करें, आपको लग पता जाएगा कि हमारी इस टाइम अमूमी सोच क्या है। और अगर आप खसूसी सोच की तरफ जाना चाहते हैं, जो हमारे इंटेलेक्ट्स हैं, तो आप अपने न्यूज़ चैनल्स देख लें, आपको वहाँ पे भी पता चल जाएगा। कुछ एक अच्छे लोगों को छोड़ के, जो कि हर जगह तो होते हैं, उनके अलावा हर बंदे ने इस टॉपिक को एक्सप्लॉइट किया, इस इशू को एक्सप्लॉइट किया। पहला दिन तो था जिस दिन ये रात को वाक़या पेश आया, उसके अगले दिन लोगों को इस पे गुस्सा था, इस इशू पे, इस इंसिडेंट्स पे। वो रंज में थे, वो दुख में थे, वो उस जो करैक्टर था, जो औरत थी, उससे हमदर्दी का इजहार भी कर रहे। मगर उसके बाद क्या हुआ? एक दिन गुजरा, गम पराया था, ख़त्म हुआ, और फिर उसकी जगह लेने लगी एक्सप्लॉइटेशन अपने अपने मुफादात के लिए। उस औरत को, उस इंसिडेंट्स को इस्तेमाल कर रहा है कोई बंदा अपना पॉइंट प्रूफ करने के लिए, और कोई बंदा उसको इस्तेमाल कर रहा है अपने इकोनॉमिक फ़ायदों के लिए। आप एग्ज़ाम्पल ले लें कि जब ये वाक़या हुआ, तो उस पे सबसे पहले तो जो हमारे कंज़र्वेटिव लोग हैं, उन लोगों ने तो जनाब ये कहना शुरू कर दिया। इस इंसिडेंट से बेसिकली वो ये साबित करना चाह रहे थे कि देखो, हम कहते थे ना, औरत अकेली ना निकले, औरत को आज़ादी ना दी जाए, ये ना हो, वो ना हो। तो उनके नतीजे ये निकलते हैं या नहीं, वो बात की बात है। तो एक पार्टी तो ये थी जो कि अपना पॉइंट, आप फेसबुक निकाल लें, आपको लातादाद किस्म के लोग मिलेंगे जो कि ये चीज़ साबित करने पे लगे हुए हैं कि औरतों की आज़ादी, औरतों की बेहयाई इस चीज़ का मौजिब बनती है। और हमारे जो CCPO साहब भी हैं, अगर हम उसके बयान को देखें तो किसी हद तक वो भी इसी अप्रोच को प्रेजेंट कर रहा है। खैर, हम उस पर आखिर पे बात करेंगे। फिर आ जाते हैं हमारे लिबरल्स। उन्होंने मौका गनीमत जाना, उन्होंने कहा ठीक है जी, औरत मार्च। उनसे कुछ इख्तलाफात भी है, कुछ उनकी बातों से मैं अग्री भी करता हूँ, मगर इस केस में उन्होंने भी क्या किया, आप उनका ट्विटर निकाल लें, आप जहाँ पे भी देखें एहतजाज हो रहा है, मर्दों की सोसाइटी है, औरतों को जुल्म और सितम का निशाना बनाया जा रहा है। बेसिकली जो उनका एक लॉन्ग लास्टिंग स्टैंड है,
وہ اسی کو انڈورس کر رہے ہیں. انہیں ایک موقع ملا ہے تو وہ اپنے اسی جو جس پہ ایک مٹی پڑ گئی تھی اسی ٹاپک کو واپس لے کے آ گئے. پھر سب سے زیادہ کمال کر رہے ہیں ہمارے جو سیاسی لوگ ہیں. معذرت کے ساتھ 2 مین اس ٹائم پارٹیز ہیں اور دونوں پارٹیوں نے اپنی اپنی پارٹی کو مذہب کا اور اللہ تعالیٰ گستاخی معاف فرمائے اپنے اپنے لیڈران کو نبیوں کا لیول دے دیا کہ بھائی وہ جو کہہ رہے ہیں وہ سمجھ لو آسمان سے اتری ہوئی بات ہے اور اس کے خلاف تو کچھ کہا ہی نہیں جا سکتا. اگر ہم PMLN والوں کو اس ٹائم دیکھ لیں تو وہ لگے ہوئے ہیں کہ جناب نواز شریف صاحب ہوتے تو یہ ہوتا, شہباز شریف صاحب ہوتے تو یہ ہوتا, موٹر وے ہم نے بنائی, جو گورنمنٹ ہے وہ بالکل ناکام ہو گئی ہے, عمران خان کو گھر چلے جانا چاہیے. وہی چیزیں جو نارملی اس چیز سے پہلے وہ فیس بک پہ کہا کرتے تھے وہی باتیں ان الفاظوں کا بیچ میں انجیکشن لگا کے اس انسیڈنس کو سپورٹ لیتے ہوئے لگے ہیں. آپ دوسری طرف دیکھ لیں اگر ہماری جو گورنمنٹ والی سائڈ ہے تو وہ کیا کر رہی ہے, وہ یہ کر رہی ہے کہ وہ اس ٹائم ان کے جو ٹائیگرز وہ اپنے تئیں ثابت کرنے لگے ہوئے ہیں کہ یہ جو پرٹیکولر کیس یہ بیسیکلی سازش کی جا رہی ہے ہماری گورنمنٹ کے خلاف. لائک سیریسلی. پھر آپ کچھ دیکھ لیں کچھ لوگ اس کو FWO کا کیس لگا کے اس کو اپنی جو آرمی کے خلاف کیمپین ہے وہ ثابت کرنے لگے ہوئے ہیں. کچھ لوگ ہیں وہ کسی اور سائٹ پہ نکل گئے ہیں. تو بیسیکلی میں یہ تھوڑے عرصے یہ جتنا عرصہ ابھی تک بیتا ہے کسی کو بھی کنسرن نہیں ہے اس عورت کی پین سے یا اس بچوں سے. ان کا مین کنسرن ہے جو ہی ان کے مفادات ہیں, جو ان کے فکری مفادات ہیں, جو ان کے اکنامک مفادات ہیں. آپ اس ٹائم یوٹیوب پہ دیکھ لیں اس طرح کی واحیات ویڈیوز وائرل ہو رہی ہیں, اس طرح کے فضول قسم کے تھمبنیل لگائے جا رہے ہیں جسٹ ٹو اٹریکٹ آڈینس. اور آڈینس بھی ماشاءاللہ دے رہی ہیں درادر ویوز. تو خالی ان لوگوں کی غلطی نہیں جو یہ ویڈیوز بنا رہے ہیں, ان لوگوں کی بھی غلطیاں ہیں جو ان کو لائکس اور ویوز دیتے ہیں. اب لاسٹ میں بات کرتے ہیں عمران خان صاحب کا بیان. عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ یا تو ہم اس کو اوپنلی جو ہے پھانسی دیں یا دوسرا طریقہ ہے کہ ہم جو کیمیکلی طور پہ اس کا پینس ہے کاٹ دیا جائے. سننے میں باتیں اچھی لگتی مگر آپ اگر عمران خان صاحب کا انٹرویو پڑھیں سنیں تو انہوں نے ایک بات یہ بھی کہی ہے کہ اگر ہم پبلک ہینگنگ کی بات کریں گے تو بات یہ ہوگی کہ ہمیں پوری دنیا کی طرف سے ایک سخت قسم کا رسپانس آئے گا اور ہماری اکانومی جو ہے آگے ہی انسٹیبل ہے وہ مزید انسٹیبل ہو جائے گی. تو میکسیمم جو مجھے ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے کتنا بھی رولا ڈال جائے ہونا وہی ہے, ایک ہینگنگ ہو جانی ہے اور مٹی پڑ جائے. میں اس میں اکیلا عمران خان کا قصور نہیں مانتا ہوں. بینگ لیڈر بہت رسپانسبلٹی ہوتی ہے, مگر آپ ہماری عوام کو دیکھ لیں گے جو اس ٹائم لگی ہوئی ہے یہ جو اینٹی گورنمنٹس ہیں اور جتنے بھی لوگ ہیں کہ جناب یہ ہونا چاہیے, لکھ لیں ہوگا تو اکنامک پریشر تو ویسٹ کی طرف سے آئے گا. تو کیا ہونا ہے وہی ہونا ہے جو ڈیم فنڈ کے متعلق ہوا کہ بھائی ہم سب 1000 دیں گے, ہم سب 1000 دیں گے, اور جب معاملہ نکلا تو پھر پیسے کھا گئی گورنمنٹ اور کتنوں نے دیے. رہ گئی بات آخری میں جو کلوزر پہ بات کروں گا CCPO صاحب کی, جو انہوں نے بیان دیا کہ عورت کو اکیلے نہیں نکلنا چاہیے تھا. تو دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ ان کا یہ بیان دینا ہی غیر محل تھا کہ آپ اس ٹائم بات کریں جو اس ٹائم مظلوم ہے اس کی ڈھارس بندھائیں. آپ بات کریں کہ میں نے جو کرمنل ہے ہم اس کو جلد سے جلد اریسٹ کریں گے. یہ باتیں بات کی ہوتی ہیں. مجھے نہیں سمجھ آتی کہ ہمارے لوگ اتنے اعلیٰ عہدوں پہ پہنچ کے اس طرح کی بونگیاں مار کیسے تھے. اور دوسری طرف یہ بھی غلط ہے وہ جو دوسری پارٹی ہے وہ ایک بیان کی وجہ سے جی CCPO صاحب گھٹ جائیں.
تو بھائی جو دوسرے آئیں گے وہ آپ کا کیا خیال ہے, امریکہ سے آپ امپورٹ کریں گے یا انگلینڈ سے امپورٹ کریں گے؟ اور نارملی ہماری کمیونٹیز اسی طرح کی کسی نہ کسی ایک جو ہے ٹینٹڈ قسم کی سوچ کے ساتھ ہی موجود ہے. تو آپ کتنا کہ اچھا ایکسپیکٹ کر. تو میں تو ایک بات کہنا چاہوں گا کہ آپ اگر کسی کی ہیلپ نہیں کر سکتے تو ایٹ لیسٹ تماشائی نہ بنے, اور ہماری عوام ویسے ہی تماشائی عوام. تھینک یو ویری مچ. السلام علیکم.